सुनेगा, वहां तो फसा की कुर्बानी को उस वक्त जब तू मिस्र से निकला था, यानी शाम को जो सूरज डूबते वक्त गुजराना। आमीन आमीन। आमीन आमीन। खुदा उनके पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो। अब खुदा यहाँ पर हमें क्या बता रहा है? खुदा की प्रस्तिश के लिए मुहैया करदा जगह। ये नबी का मैसेज है। और 3 साल से जब से मैंने मैसेज का चर्च पेशावर में यीशु ने बनाया, मैंने नहीं बनाया, सॉरी, यीशु ने जब से पेशावर में मैसेज का चर्च बनाया है, तो ये मेरी डायरी इस बात की गवाही देती है कि इसमें हर जगह पर आपको मैसेज के मिलेगा लिखा हुआ, हर एक मैसेज की कोटेशन मिलेगी लिखी हुई। वो इसलिए लिखी मिलेगी कि नबी के बगैर मैं किसी बात को बयान कर ही नहीं सकता, क्योंकि मैं जब असल को देख चुका हूँ, उस कुव्वत और ताकत को देख चुका हूँ, उस पावर को देख चुका हूँ, उस ब्लेसिंग को देख चुका हूँ, उस जाके का मजा चख चुका हूँ, तो मुझे और कोई जाके अच्छे ही नहीं। तो खुदावन का जो बंदा है वो इस मैसेज को सनारा लॉस एंजलिस कैलिफोर्निया में अमेरिका 25 अप्रैल 1965 विलियम मैरिन ब्रैनम के खुदा के लिए प्रस्तिश के लिए मुहैया करदा जगह। तो क्या आप चाहते हैं कि नबी ने जो 25 अप्रैल में 1965 में ये बात की है उसे आज सीखे? क्यों आप चाहते हैं? कलाम साहब कहते हैं कि 2 आदमी जमीन पर किसी काम के लिए मुतफिक होगा, वो काम हो जाएगा। जब तक आप मुतफिक नहीं होंगे तो काम नहीं होगा। आपको मुत्तफिक होना पड़ेगा, क्योंकि आपने उस जगह को आज हासिल करना है। कौन सी जगह? मुहैया करदा जगह। तमाम जगहें बेफजूल हैं, वही जगह में बरकत और ब्लेसिंग है जो खुदा की मुहैया करदा जगह। तो क्या आप चाहते हैं खुदा का मुख पर और जिंदा कलाम सुने? सब अपने सरों को झुकाएंगे, आंखों को बंद करेंगे और अपने लिए आज कलाम मांगेंगे और उस अबलीस को पहले झिड़केंगे जो आपके ज़हनों को, सोचों को, ख्यालों को इधर उधर लेकर जाता है, ताकि आप कलाम की बातों को सीख न सके। क्योंकि अबलीस की कोशिश ये है कि खुदा के लोग खुदा को न जान सके। आज आप खुदा को जानने के लिए आए हैं, आज आप बरकत लेने के लिए आए हैं, आज आप ब्लेसिंग लेने के लिए आए हैं। ब्लेसिंग के बगैर आप खुदा को जान नहीं सकते। जिंदा जलाली यीशु नासरी, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ करते हैं, क्योंकि तू भला है, तेरा प्यार निराला है, तू जीबो मशीर खुदा है, तू अबियत का बाप, सलामती का शहजादा है, तू खुदावंदों का खुदा है और तू बादशाहों का बादशाह है और तू यहाँ पर मौजूद है। कादिर मुफ्ती खुदा, जब तू यहाँ पर मौजूद है तो खुदावन मेरी क्या औकात है, मेरी क्या काबिलियत है कि यीशु मैं कहूँ कि मैं बयान करूँ। कादिर मुफ्ती खुदा, मैं तुझे दावत देता हूँ, खुदावन तो अपने बंदा में से होकर बोल, ताकि कादिर मुफ्ती खुदा वो छुपे भेद मकाशवात जो तेरे नबी ने जाहिर किए हैं वो हम पर आश्कारा हो जाए, और जब उस अबलीस से मुकाबला हो तो उसे तेरे यीशु नाम से शिकस्त दे। कादिर मुफ्ती खुदा, मेरे लफ्जों में कुछ भी नहीं है, क्योंकि इंसान के लफ्ज फकत मारते हैं, जिंदा करता है यीशु का कलाम, यीशु के अल्फाज जिंदा करते। आज तुम सबको जिंदा करते खुदावन, तो अपने बंदा के साथ होना, लफ्जों की तरतीब देना, बोलने की कुव्वत और ताकत देना, और खुदावन जैसा कि तेरा नबी कहता है कि मैं सिर्फ पेपरों को पलटा सकता हूँ मगर इनकी गहराई में तू जा सकता है, तो खुदावन आज भी तू ऐसे ही खुदावन गहराई में लेकर जा। सब कुछ तेरे सुनाम से मांग के और पा लेते हैं। खुदावन आपको बरकत दे। पहले कुछ सच्चाई आपसे बयान करना चाहूंगा। नबी कहता है, जब नबी कलाम पेश कर रहा, दुआ कर रहा, तो उस वक्त खुदा का पाक रूह जुम्बश कर रहा। उस वक्त क्या कर रहा था जी? खुदा का क्या कर रहा था? खुदा का पाक रूह जुम्बश कर रहा। तो क्यों खुदा का पाक रूह नहीं जुम्बश कर? आज कर रहा कि नहीं? उस वक्त उन
منہ سے آمین اور ہاللویا نہیں نکل رہا تھا. ان کے منہ سے کیا نہیں نکل رہا تھا؟ آمین اور ہاللویا. تو جب ایک بار جنبش کر رہا ہے اس کے منہ سے نہیں نکلا تو دوسرے طرف چلا. خدا کسی کا انتظار نہیں کرتا. آپ کے منہ سے ہاللویا اور آمین نکلنا چاہیے, کیونکہ یہ آپ کسی آدمی کی تعریف نہیں کر رہے بلکہ اس خدا کی تعریف کر رہے ہیں. کیونکہ یہ جو خدا کے پرستار ہیں, خدا سے محبت رکھنے والے ہیں, خدا کے ساتھ چلنے والے ہیں, وہ اٹھتے بیٹھتے کھاتے پیتے آمین کہتے ہیں, خدا کا شکر ادا کرتے ہیں, ہاللویا کے نعرے مارتے ہیں, کیونکہ وقت خیر ہے. وقت کی یہ ختم ہو گیا, وقت بالکل ختم ہو گیا. میرے بہنوں بھائیوں بچوں عزیزہ, وقت بالکل ختم ہو گیا. اس وقت کو غنیمت جانو کہ خدا نے وقت ختم میں سے ہمیں ایکسٹرا وقت دیا. کیوں خدا نے ایکسٹرا وقت دیا ہے؟ کہ وہ آپ کی اور میری ہلاکت نہیں چاہتا. خدا اپنے کلام کے ساتھ, خدا نبی کہتا ہے خدا تبدیل نہیں ہوتا, خدا لا تبدیل ہے. وہ جب لا تبدیل خدا ہے جو آپ کے ساتھ اور میرے ساتھ محبت رکھ رہا ہے, آپ کے ساتھ اور میرے ساتھ ایک رابطہ رکھ رہا ہے, تو ہم اس رابطے کا, اس محبت کا فائدہ اٹھائیں. اب ہم دیکھتے ہیں کہ پیچھے بھائی نے بک شائع کی تھی نبی کی, اسے چرواہ ہی ضرور ہونا. اسے چرواہ کیوں ہونا؟ سنا جی میں سنا کہ نہیں؟ بڑھیا بھی ہوئے گا. اب وہاں پر سوچنے کی بات ہے کہ وہاں پر بڑی اس وقت اسمبلیاں تھیں, انہوں نے بڑی اسٹڈی کر کے رکھی تھی. یسوع مسیح پیدا ہوگا, یسوع مسیح کی یہ شناخت ہوگی, یسوع مسیح ایسے ہوگا, یسوع مسیح ویسے ہوگا. انہوں نے بڑی ٹیکنالوجی, بڑا دماغ استعمال کیا ہوا تھا کہ یسوع مسیح آئے گا, مگر ان کو پتہ نہ چل سکا, ان کو پتہ نہ چل سکا. خدا میں یسوع مسیح نے آنا کیا بن کر تھا؟ آپ کے لیے اور میرے لیے برا بنا. یسوع مسیح نے آنا کیا تھا؟ برا. برے پیدل چلنی چاہیے. برے کوئی محلہ بھی پیدا نہیں ہوتا, نبی کہنا ہے برے کوئی بھی محلہ نہیں پیدا. برے جب بھی پیدا ہوتے چرنی میں پیدا ہوتے. وہ پھر فرشتیاں نے کدے کو بھیجا نے؟ آپ نے سامنے میسج سنا کدے کو بھیجا؟ چرواہوں کے پاس بھیجا. فرشتوں کو تو فرشتے کندے خدا بندہ نے دے کپڑے بڑے میلے نے, انہوں نے کول تے غزلہ پڑا ہوا ہے, ان کے پاس تو گویا پڑا ہوا ہے, ان کے پاس تو سمیل آ رہی ہے, مگر خدا کے فرشتے خدا کی آواز کو سنتے ہیں. وہ اپنی فرمائشیں نہیں پوری کرتے, اپنی جو ان کی اپنی جو خیالات ہیں ان پر نہیں چلتے, بلکہ وہ خدا کے کلام پر چلتے ہیں. جب وہ فرشتوں کے پاس وہ چرواہوں کے پاس آئے فرشتے, تو انہوں نے خدا کی وہاں پر حمد کی. فرشتے نے آ کر کیا کی جی؟ فرشتے نے آ کے کی تھی جی؟ حمد کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ خدا کی بڑائی کرنا. تواڑے کو بھی فرشتے نے آ کے خدا کی حمد کی. آج تک آپ کی فرشتے نے آ کے خدا کی حمد کی. کتنی کا نہیں حمد جی؟ کتنی کا نہیں؟ کسی خدا سے چوائے, یہ اس کو خدا کو پسند آئے. اس نے ان لوگوں کو چنا جن کی کوئی بھی خوبی نہیں تھی, جن کے اندر کوئی بھی قابلیت نہیں تھی. ان کے پاس زندگی کا بادشاہ, زندگی کے میسج اس کے پاس ہے کہ جب دنیا کا منجی پیدا ہو. اگر تو اس بک کو سنا دوں, خدا ان کا شکر ہے کہ اس بک کے میں نے 2 میسج سنے تھے. ایک اتوار 1.5 گھنٹے, 1.25 گھنٹہ, پھر دوسرے اتوار. تو یہ میں پاری بڑا اچھا, پاری نہیں اچھا, اچھا میرا یسوع ہے. اچھا میرا یسوع ہے جو مجھے کھڑا کرتا ہے, جو مجھ پہ جو کر بولتا ہے. اور کوئی بھائی اچھا نہیں ہوتا, بھائی کو کھڑا کرنے والا یسوع اچھا ہے. کیونکہ کلام کہتا ہے جب تک گھر بنانے والا نہ بنائے تو بنانے والے کی محنت. اب ہم ذرا یہ جو ہم نے بک یہاں پر دیکھی, ذرا اس کی طرف آتے ہیں اور اس میں سے دیکھتے کہ نبی کیا بات کرتا ہے. نبی کہتا ہے کہ اس عظیم وقت جو کہ چنیدہ اور اس دنیا سے الگ کیے گئے ہیں, یہ وقت کن کے لیے؟ خدا کے چنیدہ اور دنیا سے الگ کیے ہوئے لوگوں کے لیے.
یہ جو وقت میں آپ کھڑے ہیں نبی کی بات سننے، یہ ان کے لیے، نبی کے پیغام کے لیے آنے کے لیے، نبی کے پیغام کے لیے آنے کے نبی کہتا ہے خدا کے کلام کے لیے آنے کے لیے نبی اپنے آپ کہتا ہے کہ میں بڑی ایک اعزاز کی بات سمجھتا ہوں۔ کہہ رہا ہے کہ میں خدا کا کلام سنانا نا کہ میں اپنے واسطے ایک اعزاز کی بات سمجھتا ہوں کہ ایک بہت بڑا اعزاز ہے۔ اور مکاشفہ کی کتاب کیا کہتی ہے؟ خدا کے کلام کو سننے والے، پڑھنے والے اور اس پر عمل کرنے والے مبارک ہے۔ یہ کیا ہے؟ اعزاز کی بات ہے۔ نبی کہتے ہیں یہ ایک بڑے اعزاز کی بات ہے۔ خدا نے اپنے بچوں کو الگ کیا۔ خدا نے کی کیا جی؟ اپنے بچوں کو الگ کیا ہوا ہے۔ خدا نے کیا کیا؟ بچوں کو الگ کیا، اور اس بڑی امید کے ساتھ کہ ہمارا پیارا خداوند یسوع مسیح کسی بھی وقت آ سکتا۔ الگ کرنے کا مقصد کیا ہے؟ کہ یہ نہ ہے نا کہ الگ کیتے ہیں تو کڑوے دانے بھی تو جڑے اچھے دانے نے وہ دونوں پیسے جان تو نہ کڑویاں دا پتہ چلے تے نہ میٹھیاں دا پتہ چلے۔ اسی لیے خدا نے یسوع مسیح کی آمد سے پہلے اپنے لوگوں کو الگ کیا۔ جدو الگ کیتا جاندہ ہے اس وقت جب نبی نے منسٹری شروع کی، اس وقت بہت سی منسٹریاں، دنیا جان کی منسٹریاں، بڑے بڑے چرچ تھے، بڑے بڑے پڑھے لکھے لوگ تھے، بہت بڑی بڑی ان کے پاس ڈگریاں تھی۔ تو نبی آپ کا میرا 6ٹی کلاس پڑھا اور اس کو انگلش بھی اچھے طریقے سے نہیں پڑھنی آتی تھی، اس کی وائف پیچھے بیٹھ کر پڑھتی تھی۔ کون پڑھ رہی تھی؟ اس کی وائف پڑھتی تھی اور وہ پھر بولتا تھا اور لوگ اس کی انگلش سے ہنستے تھے۔ اب خدا نے جب اسے کھڑا کیا، آج کسی کے خادم کو کھڑا کر دو نا، او جی میری اتنی تنخواہ ہونا چاہیے، میرا اے ہونا چاہیے، میرا او ہونا چاہیے، میری اس طرح۔ اب اس کے ساتھ صرف ایک بات کی جائے۔ نبی کے ساتھ کیا کہ جب وہ اپنی بیوی کو 15 روپے دے کے جنگل میں چلا گیا تو اس کے ساتھ صرف ایک بات کی جائے کہ تو اس دنیا میں، تمام دنیا میں میری منادی کرے۔ اب کلام کہتا ہے اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ وہ غریب سے غریب ترین خاندان میں پیدا ہوا، اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، اور مگر یہاں پر ہمیں پتہ لگ رہا ہے کہ اس بڑی امید کے ساتھ کہ ہمارا پیارا خداوند یسوع مسیح کسی وقت آ سکتا ہے، ہم اپنے دل میں اس بات کے لیے شکر ادا کرتے ہیں کہ ہمارے اس زمانے میں آئے۔ نبی ہمیں کیا بتا رہا ہے کہ ہمارے اس زمانے میں آئے گا۔ تو اب یہ بات ہمارے اوپر کس نے اتاری تھی؟ نبی نے۔ اور کلام میں پہلے سے یہ باتیں مرحوم ہو گئی تھی۔ 7ویں فرشتے کی آواز دینے کے زمانے میں جب یہ پوشیدہ بے کس پر کھولا جائے گا؟ دلہن پر۔ کس پر کھولا جائے گا؟ دلہن پر۔ دلہن دی بھائی نے پہلے کہتے خدا نے ان کو برکت دے، دلہن کی عدالت نہیں ہے، دلہن کی عدالت آپ کے منجی نے کر دی۔ اب یہاں پر اس طرف آتے ہیں، اس زمانہ میں جبکہ جنگ بہت مشکل ہے۔ اس زمانے کی جنگ سے آنے کا مشکل ہے، مشکل ہے، روز تانے مار دینے ہمارے، کبھی بہن بھائی، کبھی رشتہ دار عزیزوں کا، اور 5 بندے بڑے تانوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، بڑی الجھنوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ہمارے پاس کوئی ایسی، دیکھیں آپ کے سامنے کی بات ہے، کوئی ایسی بلڈنگ ہے نہیں، شاگردوں کے پاس بھی کچھ نہیں تھا۔ انہوں نے کیا کہا تھا کہ سونا چاندی تو ہمارے پاس ہے نہیں ہے، جو کچھ ہمارے پاس ہے اٹھ اور چل پھر۔ جنم کے لنگڑے کو کھلانا تو سارے مالدار چلتے پھرتے۔ اب ہم اس کلام کو دیکھ رہے ہیں، نبی کہتا ہے اس زمانہ میں جب جنگ بہت مشکل ہے، ہم اس لیے آئے ہیں تاکہ یہ بیداری ہمارے اندر آئے۔ یہ بیداری کتنے آئے جی؟ کتنے دنیا جاوے؟ کدھر آئے بیداری؟ کتنے بیداری نانا چاہیے؟ تے روک کر کون رہے؟ کوئی چیز ہے روک سکتی ہے؟ جب آپ نے یسوع کو قبول کر لیا، جب آپ اپنا آپ یسوع کو دے دیا، تو اس بیداری کو بھی اندر آنے دیں۔
اب نبی کہتا ہے کہ یہ بیداری ہمارے اندر آئے اور ہم اس تازگی کو لے سکیں. یہ بیداری جب ہمارے اندر آئے گی تو پھر ہم کیا کریں گے؟ اس تازگی کو لیں گے, اس ہمیشہ کی زندگی کو لیں گے, اس ہمیشہ کی خوشیوں کو لیں گے, اس اپنے دلہا کو لیں گے جس کے بعد کوئی موت, کوئی شیطان, کوئی ابلیسی قوت اور طاقت آپ پر غالب نہیں آ سکے. صرف اس بیداری کو ہمارے اندر, ہمارے اندر کس چیز کو آنے کی ضرورت ہے؟ بیداری کو. آج میرے عزیزوں, بیٹے اور بیٹیوں, آج ابلیس یہ نہیں چاہتا کہ آپ کے اندر بیداری آئے, آپ خدا کے ساتھ چلیں, آپ خدا کی باتوں پر ایمان رکھیں, آپ خدا سے محبت رکھیں. اب نبی کہتا ہے اور ہم اس کی تازگی کو لے سکیں. جب یہ بیداری ہمارے اندر آئے گی تو پھر اس کی تازگی کو ہم لے سکیں گے. تازگی کیا ہوتی ہے جی؟ ایک پرانی روٹی پہ ہی ہوتی ہے, ایک فریش روٹی پہ ہی ہوتی ہے, ٹھیک ہے نا. اب پھر آپ کو ایک نئی زندگی مل جائے گی, آپ کو نئے جامے مل جائیں گے. کلام کہتا ہے کہ ہم پل بھر میں بدل جائیں گے. آپ وہ انسان نہیں رہے زمین پہ چلتے, وہ انسان بن جائے آسمانوں میں اٹھتے. اب خدا کا نبی کہتا ہے کہ ہم اس کی تازگی کو لے سکیں. ہم یہ دعا کرتے ہیں. نبی بھی میسج سے پہلے دعا کر رہے, دعا کرتے ہمیں سب بخش دے, یسوع مسیح کے نام سے مانگتے ہیں. ایسے بیداری مانگی, وہ تازگی کو مانگا. سب کچھ کس نام سے مانگا جا رہا ہے؟ اس کے نام سے مانگا جا رہا ہے. کلام جو ہے کہہ دیتا گیا پترس نے, آسمان کے نیچے اور زمین کے اوپر آدمی کو دوسرا نام نہیں بخشا. نبی نے بھی آ کے اسی نام میں لانا پڑا. اگر پترس کی بات کے ساتھ نبی کھڑا نہ ہوتا تو پھر نبی جھوٹا ہوتا. اور نبی کہتا ہے کہ کوئی بھی ثابت کر دے, آج تک جتنی میں نے نبوتیں کی ہیں ایک بھی جھوٹی نہیں ثابت ہوئی. اگر کوئی ثابت کر دے تو میں اس قسمت کو چھوڑ دوں گا. ہم جس نبی کے پیچھے چل رہے ہیں, جس نبی کی باتوں کو بتا رہے, اس کے اندر خدا کی قوت اور طاقت ظاہر ہوتی ہے. اب ہم کلام کی طرف آئیں گے. جیسا کہ آپ نے پڑھا ہے استثنا اس کا 16 باب 1 سے 6 آیت تک, پرستش کے لیے خدا کی مہیا کردہ جگہ. استثنا کا یونانی زبان میں مطلب ہے دو قانون. استثنا کا کیا مطلب ہے؟ دو قانون. نبی اگر ایسا نہ بتانا تو اسی نہ سمجھ سکتے. ٹھیک ہے, ہم پڑھتے جا رہے ہیں. استثنا سارے پڑھتے پھر, ایون ہمارا خادم ہے, اس نے بچن ساری رات کو گئے, بڑا ہمیں اچھا لگا, اس نے ساری کتابوں کو بتا دیا. خداون اسے قوت اور طاقت ہے کہ تمام جتنی کتابیں ان کے میننگز بھی بتا دیں. اب استثنا کے جو میننگز ہیں, دو قانون, خدا کے دو قانون. کلام میں کتنے خدا دے قانون ہیں جی؟ خدا دے قانون صرف دو ہی جی. وہ آج سنیں. اس میں سے ایک موت کا قانون ہے. ایک کیا قانون ہو گیا جی؟ موت کا قانون ہے. جب ہم اس کے کلام کو رد کرتے ہیں, جو کلام نو رد کیتا تے کی آگے جی؟ تے پھر نبی نو کیوں رد کرنا ہے؟ کر سکتے ہیں نبی رد, پھر کیونکہ نبی میں سے خدا بول رہا تھا. اگر خدا نہ بولتا تو بھائی مردے ہی نہ زندے ہوتے. خدا نہ بولتا تو ایک آدمی چھٹی پڑا ہے, دنیا کے ساتھ چکر لگا ہی نہیں سکتا. اگر خدا اس کے اندر ساتھ نہ ہوتا تو دنیا اسے پیسے نہ دیتی. دنیا کو شفا ملتی تھی, قوت اور طاقت ملتی تھی, وہ خدا کو دے رہے تھے تاکہ خدا ہمارا کھڑا ہو سکے. اور خدا نبی کے اندر کھڑا ہو گیا. خدا کس کے اندر کھڑا ہو گیا؟ نبی کے اندر کھڑا ہو گیا. اب ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ دو قانون ہیں. ایک قانون کیا ہے جی؟ موت کا. وہ قانون کس وقت استعمال کیا؟ جب ہم اس کے کلام کو رد کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ جب ہوا نے کلام کو رد کیا تو وہ موت لے آئی. ہوا نے کلام کو رد کیا تو خدا ان کے لیے کون سی چیز لے کر آ گیا؟ موت لے کر آ گیا. اس وقت موت نے جنم لے لیا. یہ اس کے قانون میں سے ایک ہے. جس روز تو نے اس میں سے کھایا سو تو مر. اس نے کہہ دیا کہ جس دن تو نے اس میں سے کھایا تو کیا آگا جی؟ مر گیا. کہ اگر نبی وہاں پر سگریٹ پی جاتا تو مر گیا.
نبی اگر سگریٹ پی جاتا شراب پی جاتا تو کیا ہو جاتا مر جاتا کیونکہ خدا نے اس سے کہا تھا کہ برینم تو نے کبھی زندگی میں شراب اور سگریٹ نہیں پی تو نبی کی جو گرل فرینڈ تھی اس نے اسے بڑا مجبور کیا تو نہ مرد ہے تجھے نہیں پی سکتا اگر تجھے نہیں پیے گا میں تجھے چھوڑ دوں گا انہوں نے کہا تمہیں چھوڑتا ہے چھوڑ میرا خدا نہ مجھے چھوڑ اب یہ ہے محبت آج اسی کہیے نا کسی تھی پتر نوں کہ بچیا او کڑی پیڑی جا چھوڑ دے او نہیں پیو میں تھوڑے سے لیدا رہدا او تھی پیو ماں پیو نوں پتہ ہی نہیں ہوندا انہاں نوں ستے ہی ہوندے چلی جاندی پھر بعد چ رونا اب ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر پہلا قانون ہمیں نظر آیا یہ تھا موت تھا اور موت یسوع نے نبی حوالہ دے رہا ہے کہ ہوا سے کہا تھا جس روز تم نے اس میں سے کھایا تم مرے اس کے بعد دوسرا قانون جو کہ زندگی کا قانون استثناء کتاب میں بابت سنانا پھر میں کھڑا کر کے پوچھ لاں گا کسی سے پوچھ سکتا ہوں اسے غور سے سننا ہے نہیں کہ میں پسینے زور نکال کے پسینے اور خداوند کے نبی نے بھی بڑی ہمارے لیے کتنی مشکلوں کے ساتھ جنگلوں میں جا کر کلام لکھا تو آپ یہاں پر بچوں کے ساتھ لگ جائیں یا ادھر ادھر دیکھیں اب دوسرا قانون ہے وہ کیا تھا جی زندگی کا قانون جو کہ تابع داری زندگی کا قانون کس میں جی تابع داری جب تک آپ خدا کے ساتھ تابع داری نہیں کریں گے آپ تو زندگی کے قانون میں داخل نہیں ہو سکتے اب اگر تم ایسا نہیں کرو گے کیونکہ اس کے کلام کو مانو تب تم زندہ رہ سکتے اگر ہم اس کے کلام کو مانیں گے تو پھر ہم زندہ رہیں گے اگر ہم اس کے کلام کو نہیں مانیں گے تو پھر ہم زندہ نہیں رہ سکتے اب ان کو کس ٹائم روٹی کھانے کو کہا جا رہا ہے کس ٹائم کھانے کو کہا جا رہا ہے شام صبح جانا چرچا ہے صبح ہی کھوا دیں گے ادھر خدا کا کلام ہے دیکھو اب اگر ادھر شام کو کہا گیا تو یسوع آگے صبح کھوا سکتا یسوع کھلا سکتا ہے کہ نہیں صبح یسوع تو قانون کو چینج کر سکتا تھا سب کچھ خداوند یسوع مسیح کر سکتا تھا یسوع نے آگے صبح کھوایا یسوع نے کدو شام دے تسی کدو کھا رہے ہو اب خدا تبدیل نہیں ہوتا خدا کل آج کل کے بدل یکساں خدا ہے تابعداری کرنا دوسرا قانون کون سا ہے تابعداری کرنا ہر ایک اس بات کو کلام کی جو خدا نے کی ہے اسے ماننا خدا کبھی تبدیل نہیں ہوتا اب یہاں پر بات تھی کہ دوسرا قانون تھا کہ تابعداری کرنا انہی قوانین میں سے ایک قانون کوئی سینہ پر دیا گیا ایک قانون کتنے دیتا جی کوئی سینہ پر دیا گیا دوسرا قانون کلوری پر دیا گیا ایک قانون کتنے دیتا جا رہا ہے کوئی سینہ تے دوسرا قانون کہاں پر دیا جا رہا ہے کلوری پر اب اس چیز کو آپ نے آج سیکھنا ہے ٹھیک ہے جو کہ زندگی کا قانون یسوع مسیح کے وسیلے دیا گیا زندگی کا قانون جو کلوری دیتا گیا کدے وسیلے دیا گیا یسوع مسیح کے وسیلے دیا گیا اس کے بھی دو عہد تھے یسوع مسیح کے وسیلے اگر وہ زندگی کا کلام دیا گیا او دے بھی کتنے عہد سن دو عہد تھے اس کا آدم کے ساتھ عہد تھا جو کہ زمین پر پہلا انسان تھا یہ عہد تھا کہ کچھ شرائط پر مبنی تھا کہ اگر تم یہ کرو گے تو میں تمہارے لیے یہ کروں گا آدم کو کچھ کرنا تھا آدم کو کچھ کرنا تھا اور میرے بہنوں اور بھائیوں اور بچوں آپ کو بھی کچھ کرنا ہے اگر وہ آدم واسطے سخت قانون تو تھوڑے واسطے نرم ہونا چاہیے کیوں جی تھوڑے واسطے نرم ہونا چاہیے وہ آدم نے کدھر بنایا سی مٹی نہ بنایا سی آدم نے کوئی 4 رکھا سن تو سخت قانون رکھتا آدم نے کوئی 6 ٹنگا سن کیا تھا آدم آپ کے جیسا اور میرے جیسا انسان تھا اب اسے اس کلام کو ماننا تھا تاکہ خداوند کے حضور اس کے عہد کو زندہ رکھ سکے آج اگر آپ بائبل کی بات کو مانتے ہیں اس عہد کو مانتے اسے خدا کے حضور زندہ رکھا ہوا ہے اور خدا زندوں کا خدا ہے مردوں کا خدا نہیں ہے آدم نے خدا کے عہد کو زندہ نہیں رکھا آدم نے کس کے عہد کو زندہ نہیں رکھا تھا خدا کے عہد کو زندہ نہیں رکھا تھا تو میری
बच्चों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, आपको खुदा के अहद को जिंदा रखना है। किसी बिशप दा, पादरी दा, पोप दे अहद को जिंदा नहीं रखना, और किसी नासिया कौंसल दी गल को जिंदा नहीं रखना, खुदा के अहद को जिंदा रखना। अब इसमें क्या था जी, 2 कानून दिए गए, इसके साथ शराइत थी, 2 अहद दिए गए थे। उसका आदम के साथ अहद था कि जो जमीन पर पहला इंसान था, ये अहद कुछ शरात पर मबनी था कि अगर तू ये करोगे तो मैं तुम्हारे ये करूंगा। आदम को कुछ करना था ताकि खुदावंद के हुजूर उसके अहद को क्या रखे, जिंदा रख सके। इसके सारे कलाम को पूरा करना था। जितना कलाम आदम के साथ किया गया था, उसने उस सारे कलाम को क्या करना था, पूरा करना था, ना कि एक लफ्ज से भी इनकार करना या रद्द करना। की करना जी, नबी की कह रहे, आदम नु पूरे कलाम नु पूरा करना। अगर उस आदम को पूरे कलाम, सारे कलाम को पूरा करना है, तो इस आदम को भी सारे कलाम को, इस सारे कलाम को पूरा करना है। ए जिंदगी तो हमें नहीं दी, एक जाप की थी, दूजी कर लो, दूजी कर की थी, तीजी कर लो, वो साढ़े खर्चे बहुत ने, साढ़े बच्चे आने, इस कलाम के लिए आपको वक्त ना मिले। ये नहीं खुदा ने पूछना कि तूने बच्चों से बड़ा अच्छा पढ़ाया सी, एमए करा लेती है, बीए कराए, बच्चे से गड्डियां लै लेती है, बच्चे से बड़े अच्छे घर बनाए, खुदा ने ये पूछना, खुदा ने इस कलाम से पूछा। तो अब खुदा का जो अहद है, ये इसका कलाम है। फिर उसने एक और अहद बांधा। पहला अहद आदम ने बने, फिर दूसरा अहद, खुदा के 2 अहद आपको नजर आ रहे। फिर उसने एक और अहद बांधा जो कि इब्राहिम के साथ। दूसरा अहद किसके साथ आया जी, इब्राहिम के साथ था। ये अहद किसी शरात पर मबनी नहीं, देखो जी, ओदे वास्ते शरात थी, अदे वास्ते शरात है। अब ये खुदा की अपनी मर्जी होती है। खुदा किसी इंसान से सलाह नहीं लेता। कलाम में साफ तक कि खुदा का कौन सलाहकार है, खुदा को कोई सलाह नहीं दे सकता। खुदा अपनी मन मर्जी का मालिक है। खुदा की कलाम कहता है, खुदा की अक्ल को किसने जाना? हम खुदा की अक्ल को जान नहीं सकते। खुदा हमें चुनता है ताकि अपनी अक्ल हमें डाल सके। हम उस खुदा की बंदी इबादत कर रहे हैं कि जो अपनी अक्ल हमारे अंदर डालता है। अब आदम के अंदर खुदा की अक्ल कन्वर्ट कैसे हुई, ये जरा सीखेंगे। फिर उसने एक और अहद बांधा जो इब्राहिम के साथ था, और ये अहद किसी शरात पर मबनी नहीं था बल्कि गैर मशरूत था। खुदा ने इब्राहिम को जो अहद दिया था उसमें कोई भी शरात नहीं थी। खुदा ने जो इब्राहिम को अहद दिया था उसमें कलाम कह रहा, कोई भी नबी कह रहा थे सामने ये रखी हुई बुक। देखिए ये बुक मैं क्यों शौक रहा था कि आप इसे पढ़ें, इसे जाने, इस पर अमल करें। मैं कुछ चंद बातें लिख सकता हूं, मैं सारे कलाम को लिख सकता, क्योंकि नबी 4-5 घंटे का मैसेज देता था। तो अब यहां पर नबी कहता है कि मैं तमाम, खुदा ने जो इब्राहिम के साथ अहद रखा, खुदा ने इब्राहिम को जो अहद दिया था उसमें कोई शरात नहीं थी। मैं ये करूंगा, मैं तमाम काम पहले से पूरा कर दिया है। यही कानून है। खुदा ने पहले से वो काम कर दिया था, पहले से उसकी इज़ाक के बेटे को उसके लिए दे दिया था। खुदा ने पहले ही उसे कोई सीना पर वहां पर कुर्बानी दे चुका था। अब हमें पता चल रहा है जिसके साथ एक मसीह को जिंदगी गुजारना है, मसीह पहले ही कुर्बान हो चुका था। ये नहीं कि मसीह सुनने पे उस वक्त मसीह तो पहले ही कुर्बान हो चुका। नबी कहता है मसीह क्यों आ गया कि पहले कुर्बान है। ऐसा नहीं कि वो होगा, बल्कि वो तो हो चुका था। ये एक तकमील शुदा कलाम है जो हमारे पास पहुंचा है, एक तकमील शुदा कलाम है। जब वो मर गया और फिर जी उठा और आसमान पर उठा लिया गया और फिर रूह कुदुस की सूरत में वापस आ गया। आसमान पर उठा लिया गया और फिर रूह कुदुस की सूरत में वापस आ गया। क्यों वापस आया? क्योंकि वो अपने उस कलाम को पूरा कर रहा था कि अब मैं तुम्हारे सामने हूं, फिर मैं तुम्हारे अंदर रहूंगा। आसमान पर जाएगा तो फिर रोकी हो गया जी, वापस आ गया। और ये खुदा का मुकम्मल शुदा कलाम है। यीशु मसीह क्या है जी? खुदा का मुकम्मल शुदा कलाम है। मसीह जो गुनाह से नावाकिफ,
तमाम मानते कि मसीह गुनाह से वाकिफ था, ना वाकिफ था। मेरे लिए गुनाह बना, जहां मुझे खड़ा होना था वो मेरी जगह खड़ा हो गया। जब वो कलवरी पर मरा तब उसके अंदर मैं मौजूद था। नबी क्या कह रहा है कि जब वो कोई कलवरी पर मरा मैं यीशु के अंदर मौजूद था। नबी कहता है कि वहां जाने वाले 5 होंगे तो मैं ईमान से कहूंगा मैं हूं, वहां पर जाने वाला एक होगा जन्नत। जब वो कलवरी पर मरा तो नबी क्या कहता है कि मैं यीशु के अंदर मौजूद था, आप यीशु के अंदर मौजूद थे, आप यीशु के अंदर मौजूद थे। हमें ये बिलीव यकीन होना चाहिए कि जब यीशु मसीह कहां पर मरा जी, और ना बोलो कोई कलवरी थे, तो सारी कहेंगे कोई कलवरी पर। तो आप नबी कहते हैं तब मैं उसके अंदर मौजूद था, वहां मुझे उसके साथ मरना था ताकि उसके साथ जिंदा रह सकूं। मुझे उसके साथ मरना था ताकि मैं फिर उसके साथ क्या रह सकूं, जिंदा रह सकूं। तो फिर यीशु से कोई मौत आ सकती उन्हें साफ जाके मुकाश का अल्फार मिल गया, उन्हें गाली मुकाश दी, हुण कुछ भी नहीं दे, मौत ने डांग काट देता। अब नबी कहता है ताकि मैं उसके साथ जिंदा रह सकूं, क्योंकि गुनाह और मौत का कानून जिस्म में मौजूद था। किदे कानून मौजूद सी? जिस्म में। तो फिर ओकी बन गया, रूह बन गया। तो रूह कोई कानून नहीं होता, तुझे रूह बन जाएगा फिर कोई कानून नहीं। जब तक आप जिस्म में उस वक्त तक क्या है जी, कानून है। नबी कहता है कि गुनाह और मौत का कानून जिस्म में मौजूद था, आपको मरना था ताकि उसमें शामिल हो सके। फिर हम यहाँ देखते हैं कि उसके पास एक जगह है। मैया कहता जगह की गल होती है, खुदा दे कोल भी एक जगह है, ठीक है। नबी कहता है कि उसके पास क्या, खुदा के पास एक ही जगह है, जिस जगह वो खुदावन अपने नाम के मस्कन के लिए चुने, वही कुर्बानी गुजराना है। अब उसके पास एक चुनी हुई जगह है जहां वो हमद करते हुए बच्चों से मिलता है। उनको अब किसी और जगह कुर्बानियां नहीं गुजरानी, बल्कि एक जगह है जो उसने मुहैया की है, क्योंकि बाकी जगहों पर उनकी कुर्बानियां कबूल नहीं हो। बाकी कितनी कुर्बानियां कर रहे, नहीं, एक ही जगह है कि जिससे खुदा की कुर्बानी कबूल की जाएगी। उसके पास एक ही यकीनी जगह है जहां वो उन्हें मिलेगा, और सिर्फ एक ही अलग जगह जहां वो अपने खिदमत गुजारों को मिलता है। हमें इस बात का ख्याल रखने की जरूरत है, क्योंकि हमें वो जगह मिल गई है। और उनको मिल गया वो जगह मसीह है, मगर वो कैसे तरीके से समझाएगा इससे आप सीखो, ठीक है। आपको पता नहीं कि वो जगह मसीह बस, अब जो मसीह यीशु में उन पर सजा का हुक्म है, क्या गया ना, हमें वो जगह मिल गई है, यीशु मिल गया, यीशु मसीह का नारा बपतिस्मा लेता है, बिल्कुल मिल गया, वो जगह में मिल गई है, ठीक है, हालेलुया। और अब इस आखिरी वक्त में हम देखते हैं कि किस तरह चीजों का वकूफ पजीर होना है। कुछ चीजें वकूफ पजीर हो रही है, वैसे ही चल रही हैं। खुदा के चुने हुए लोगों के लिए ये बहुत बड़ी आगाही है कि दुरुस्त की पहचान कर सके, और ये हमारे जानने के लिए मुनासिब है कि हम किसी के नजरिए पर नहीं बल्कि उस सच्चाई से वाकिफ हों। उनसे किसी नजरिए से नहीं चल सकते, हमने सच्चाई से वाकिफ होना। कलाम क्या कहता है, तुम सच्चाई से वाकिफ होगा, सच्चाई तुम्हें, तुम सच्चाई से वाकिफ होगा, तुम सच्चाई तुम्हें, तुम आजाद हो चुके, तुम आजाद हो चुके हो, क्योंकि तुम्हारे तुसी उस सलीब ते मरदा पिया सी ते नाल तुसी मर रहे सो, ओ वे जिंदा है ते तुसी जिंदा हो, बल्कि उस सच्चाई से वाकिफ हो जो बाइबल हमें बताती है। केड़ी सच्चाई से वाकिफ होइए, तो बाइबल हमें बता दी, नहीं के नासिया कौंसल बता रही है या फलानी तंजीम बता रही, फलानी तंजीम, जो सच्चाई हमें बाइबल बता रही, हमने उस सच्चाई को लेना है। अब बाइबल हमें जो सच्चाई याद रखे, जब खुदा एक लफ्ज भी बोलता है
वो उसे कभी वापस नहीं ले सकता। एक लफ्ज खुदा ने बोल देता आज ही तो मेरे साथ कहूंगा जी तो फिर ऐसी क्यों कही है जी कहना डाकू उसकी मर्जी उसकी है। वो खुदा वो है कि आप खुदा हैं। उन्हें डाकू ने माफ किया मैंने भी माफ करेगा। वो तो उसके वक्त खड़ा होना था, एक को दाएं और एक को बाएं होना था। वो तो उनके लिए लिखा गया था, दाएं वाले को उसने माफ करना था। अब मर्जी खुदा ने कमा चाहिए असी बड़ा हाथ पर तले मारने असी कहने नहीं जी ए गल इस तरह बाइबल च गल इस तरह से नहीं। बाइबल राइट लिखी गई, बाइबल से राइट कोई किताब नहीं है। ये वायद किताब है जो आज भी हमारे जैसे मुर्दों को जिंदा करके अपनी तालीम देती है। अब हम देखते हैं कि नबी हमें बताता है, बाइबल हमें बताती है कि याद रखें जब खुदा एक लफ्ज भी बोलता है वो उसे कभी वापस नहीं ले सकता, उसे हमेशा यकसा रहना है। खुदा क्या जी हमेशा तो हूं तुसी खुदा की खिदमत कर रहे हो तो फिर जाके तुसी गालियां दो, लड़ाइयां करो, झगड़े करो, इंज करने क्यों जी? जब खुदा एक लफ्ज को भी नहीं आगे पीछे कर रहा बल्कि उसे यकसा रखता है, तुसी बाहर जाओगे आपकी ऐसी ऐसी बात ऐसी ऐसी चीज खड़ी हो जाएगी कि आपके मुंह से वो बात करे, आपके हाथ से वो बात करे। आपने सिर्फ एक ही नाम ले यीशु। मुझे कुव्वत मिलती है यीशु के नाम से, सिर्फ कुव्वत देने वाला एक ही नाम है और वो यीशु नाम। अब यहाँ पर हमें बताया गया क्योंकि वो अपने हर कौल में कामिल है। यीशु मसीह अपने हर कौल में क्या है जी? कामिल है। यीशु मसीह के अलावा कोई भी अपने हर कौल में कामिल नहीं है और वो आज दुनिया के अंदर अपनी सिफात ज़ाहिर कर रहा है। यीशु मसीह आज भी दुनिया में अपनी सिफात ज़ाहिर कर रहा है कि नहीं? वो कर रहा है कि नहीं जी? अगर सिफात ज़ाहिर ना होती तो ए किताबा दी इस किताब वास्ते मैं खड़ा ही ना होता, इस नबी दी गल नूं सुनाउण वास्ते मैं खड़ा ही ना होता, खुदा की ये अलूहियत कुव्वत और ताकत वाली बातों के लिए मैं खड़ा ही ना होता। आज भी खुदा अपनी सिफात को ज़ाहिर ये जमीन पर यीशु ने खिदमत की, जमीन पर यीशु ने खिदमत की, उसके वो लोग खिदमत कर रहे थे, तमाम शरीयत को मानते थे, बड़े सरगर्म थे, प्रेजगार थे, खुदा पर ईमान रखते थे। लेकिन यीशु खुदा जो जिस्म में हमारे दरमियान आ गया, उसने कहा तुम बेफायदा मेरी परस्तिश कर। यीशु ने जो खिदमत शुरू की थी ना, उसे पढ़िया ना कि तुम मेरी बेफायदा परस्तिश करते हो। नबी उन्हें ऐसे गल किस तरह बयान करता है, इसे जरा आप अच्छे तरीके देखो। नबी ने पहले आपको बताया जब यीशु ने खिदमत शुरू की थी उस वक्त ये लोग बड़े प्रेजगार दा यकियां दे रहे पेरे पूरे मैं कह 39 किताबां जुबानी रटिया है उन्होंने, बड़े प्रेजगार बड़े तरीके नाल चलदे पे ने, सलीके नाल चलदे पे ने, साफ कपड़े पाए, नहा धो के बैठदे पे ने, किसी गुनाहगार बंदे ने हाथ नहीं मिला रहे, सब कुछ। मगर जब यीशु ने उनकी परस्तिश उसकी बात देखी तो यीशु ने कहा तुम बेफायदा मेरी परस्तिश कर। यीशु मसीह ने उनसे क्या कहा कि तुम मेरी क्या कर रहे हो? बेफायदा मेरी परस्तिश कर। अब उसने ये नहीं कहा कि तुम मेरी परस्तिश नहीं करते, नहीं कहा उन्होंने नहीं कहा कि तुम मेरी परस्तिश नहीं करते। इन बातों पर जरा गौर करें। यीशु ने कहा तुम मेरी बेफायदा परस्तिश करते हो। नबी कहते हैं उसने ये नहीं कहा कि तुम मेरी परस्तिश नहीं करते। ओके, समझ में आ रही है? आ रही है? हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। इब्लीस को नाल छितर मारते रहोगे तो फिर समझो इब्लीस उस करदा जे नींदर लेके आंदा जे कि ताकि जो सीखना। अब यीशु ने जब खिदमत शुरू की तो उस वक्त भी बड़े लोग खिदमत शुरू कर रहे थे। तो नबी ने जब खिदमत शुरू की तो उस वक्त भी बड़े लोग ऐसा के नहीं समझ। तो जब यीशु ने शुरू की तो यीशु कभी तब्दील नहीं हुआ। फिर ला तब्दील खुदा उस सातवें फरिश्ते के अंदर, चौथा एलिया के अंदर अपनी कुव्वत और ताकत जाहिर करने आ गया। अब यहाँ पर यीशु कहता है कि तुम बेफायदा मेरी परस्तिश करते हो। उसने ये नहीं कहा कि तुम मेरी परस्तिश नहीं करते, वो लोग परस्तिश करते थे मगर बेफायदा। लिहाजा जो कुछ बेफायदा है उसका कुछ हासिल नहीं।
جو کچھ بے فائدہ ہے خدا کچھ حاصل نہیں ہے. جب یسوع نے کہا ہے کہ کلیسیا کے مجمع میں غیر زبان نہیں بولنی تو آپ بولتے چلیں, ہو گیا کوئی فائدہ؟ جب خدا کو آپ بائی پاس کر رہے, خدا سے اگے نکل دیتے. آج بھی لوگ بے فائدہ پرستشاں کر دیا پہلے, اچھی جی نیٹ پرے کریں گے, فلانا کریں گے, کتنے تو انت نام چکے نیٹ پرے کریں کیا جی؟ ہمیں کہا تو اپنے سارے دل, تو اپنی ساری جان, تو اپنی ساری طاقت, تو ساری اپنی عقل سے اپنے خدا سے پہلے پیار کر. عقل, دل, جان, طاقت, یہ تمہاری ساری کی ساری جو خدا نے دیے اسی کو ریٹرن کرو. اچھے اچھے 10,000 لے کے 1000 تیرا نہیں دوبارہ چاہتے جڑا تھا حصہ ہے. ایسے جھوٹے مسیح نہیں بننا, پھر بننا جے نا تو سچے مسیح بننا جے. نصرانی کہتا ایویں رب نو ٹھگنا تو دل ستا تے جاگدا منہ, عملہ دے نال ملدی زندگی, توبہ دے نال ملدا رب نو نہیں ٹھگنا جی. جدو یسوع نو ٹھگ کے خدمت کی تو پھر خدمت نہیں. اب یہاں پر یہ دا یقین بھی دے رہے, دیکھیں اب یہ سوچے ہوتے دا یقین بھی دے رہے, مگر جس طریقے سے ان کو چلنا تھا اس طریقے سے نہیں چاہتے, کیونکہ ان کے لیے جو موسیٰ کھڑا ہوا تھا اس نے کہا تھا کہ خدا مجھ جیسا تم میں نبی برپا کرے گا, تم نے اس کی سننی ہے. او جیتے گر موسیٰ دی سن دے پیسا, جو موسیٰ دی سن لیتا تھا بے فائدہ, کیونکہ ایک نبی نے اس وقت ختم ہونا تھا تو دوسرے نے آنا تھا. تو موسیٰ ان کو بول کر گیا کہ تم میں سے مجھ جیسا نبی خدا برپا کرے گا, تم نے اس کی سنی. تو وہ پھر بھی اجے موسیٰ دی سن دے پیسا, موسیٰ دے گیت کر رہے, موسیٰ دی شریعت. آج بھی لوگ موسیٰ دی شریعت میں من دے گئے, پتہ ہی نہیں فضل آ گیا, نیا عہد شروع ہو گیا. اب یہاں پر دیکھتے ہیں کہ وہ لوگ پرستش کرتے تھے مگر بے فائدہ, یا جو کچھ بے فائدہ ہے اس کا کچھ حاصل نہیں ہے. ایک چیز کو فائدہ نہیں ملتا پیا, بہن جی دوائی کھا رہے ہو, کھا رہے ہو, کھا رہے ہو, کھا رہے ہو, انہیں شفا ہی نہیں ہوتی. تو دوائیاں نہ ضروری منہ کوڑا کرنا ہے, ضروری میدا ختم کرنا چاہیے. کوئی عقل نو ہاتھ پاؤ پانا چاہیے, عقل نو ہاتھ کے نہیں. اوہ بدرو ہی ہیں, وہ چرچا جائے جا رہے, پھر بھائی جی بدرو آگئی سی, پھر گئے بھائی, پھر بھائی جی بدرو آگئی, پھر گئے. وہ یسوع نے جو کٹی دے پھر نہیں ہے, نبی نے جو کٹی دے پھر نہیں ہے. اب نبی کیا کہہ رہا ہے, بتا رہا ہے کہ اس وقت بھی لوگ تھے مگر وہ خدا کی بے فائدہ پرستش کرتے, جس سے کوئی فائدہ نہ ہو اسے نہ کرے. اب اس سے کچھ فائدہ نہیں, آپ اپنا وقت ضائع کر رہے ہیں. آپ کیا کرتے ہیں, اپنا وقت ضائع کر رہے ہیں. ہم جان نہ پائیں گے کہ ہم کیا کر رہے ہیں. اس وقت وہ فقیہ فریسی بھی جان نہیں پا رہے تھے کہ وہ کیا کر رہے تھے. جہاں پر آپ کہیں گے بھائی ختم بھی کر سکتے ہیں, جہاں پر آپ کہیں گے نا اگر آپ کو برکت ملی تو تالیاں مارے کے شروع ہوتی ہیں. خدا کا بندہ کی بات میں سنایا, جنہوں کا لکھا اس نے انہوں کیا کیا کہ اس کے بعد ایک اور جو میسیج ہے نا وہ دیا جائے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے جی. نبی نے تھوڑی ساری گل بات شروع کی, انہوں نے کہا نہیں جی ہونا سر وہ جڑا آگے میسیج ہے وہ نہیں سنا, اب یہی میسیج کو کنٹینیو ہو رہا ہے. اب ہم دیکھتے ہیں, ایسا ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سے لوگ ہیں یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ان کے پاس ایسی جگہ ہے جہاں خدا کا نام ہے. بہت لوگ دعویٰ کرتے ہیں جی, بڑے بڑے لوگ ہیں, اگر نبی کہہ رہے ہیں تو دعویٰ کرتے ہیں. نبی کہہ رہا ہے تو وہ کیا کرتے ہیں, دعویٰ کرتے ہیں. نبی کو ایک بلیسنگ ملی تھی. نبی کو کیا ملی تھی, ایک بلیسنگ, تیرا بایاں ہاتھ اور اس کا دایاں ہاتھ ہوگا اور تو اس کی بیماری کی تشخیص کر لے گا. ڈاکٹر بڑے تھرمامیٹر بہت کچھ لانا پڑتا, وہ اس کا ہاتھ ہی پکڑ لیتا, بتا لیتا تھا کہ بیٹی تجھے یہ بیماری, یہ مصیبت. اب کوئی نبی کی جو ہم بک میں سے بتا رہے خدا کی پرستش کے لیے مہیا کردہ جگہ, اب ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سے لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ان کے پاس ایک ایسی جگہ ہے جہاں خدا کا نام ہے, لیکن آپ دیکھیں گے کہ وہ خدا کے نام کو وہاں رکھتے ہیں. اس میں بہت بڑا فرق ہے کہ ہم کسی جگہ اپنے خدا کو رکھے یا کوئی اس کے نام کو کہیں رکھے. سمجھے, ہمیں ضرور یاد رکھنا ہے کہ خدا نے کہا کہ وہ رکھے گا. اسی نہیں رکھ سکتے, اسی کچھ بھی نہیں رکھ سکتے. جو کچھ خدا رکھے گا وہی ہے. خدا نے اس زمین پر, اس پانی پر زمین رکھی, اور رکھی جی. کوئی اٹھا کے دست دکھا دیں, کوئی مائدہ لا لا اٹھا کے دکھا دیں, کوئی اٹھا سکتا ہے؟
اب ہم کسی جگہ پر خدا کا نام لے, خدا خود اپنے لیے ایک جگہ پر اپنا نام رکھے گا. نبی کہتا ہے کہ خدا رکھے گا. سمجھے, ہمیں ضرور یاد رکھنا چاہیے کہ خدا نے کہا کہ وہ نام رکھے گا. میں اپنے نام کو رکھوں گا, میں اس جگہ اپنے نام کو رکھوں گا, اور وہی جگہ ہے جس میں میں نے انتخاب کی. خدا کیا کرتا ہے؟ انتخاب کرتا ہے. اپنا نام رکھنے کے لیے کیا کرتا ہے جی؟ انتخاب کرتا ہے. اور اس کا چناؤ ہے کہ لوگ وہاں عبادت کریں. جڑی جگہ کو رکھے گا وہاں پر لوگ کیا کریں گے جی؟ اتنے لڑائی جھگڑے کرن گے, شرابہ پین گے, جوئے کرن گے, زناکاریاں کرن گے. اب میں اگر اس باتوں کی طرف چلا جاؤں نا, کڑی کڑی جگہ تو ہو جائے تو خدا نے جگہ بنائی دی نہیں تو بہت ہم وسیع چلے گا, مگر میں یہی چاہتا ہوں کہ ہم اس کلام کو مقررہ وقت پر ختم. ہاللیلویا. اب یہاں پر ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ وہی وہ جگہ ہے جس کا اس نے انتخاب کرنا ہے, اور اس کا چناؤ ہے کہ لوگ وہاں عبادت کریں. یہ باتیں اب ہمیں اس کے عکس کے وقت اس کے عکس کی طرف لے کر جا رہی کہ ہم ان کی طرف نظر کریں, اس میں مسیح کو دیکھیں. پورا پرانا عہد نامہ یسوع کے عکس کو بیان کر. پورا پرانا عہد نامہ کیوں بیان کر رہے ہیں؟ یسوع مسیح کے عکس کو بیان کر رہے ہیں کہ یسوع مسیح کا ایک عکس ہے. ہمیں ابراہیم میں نظر آ رہا ہے, اسحاق میں نظر آ رہا ہے, یعقوب میں نظر آ رہا ہے, داؤد میں نظر آ رہا ہے, دانیل میں نظر آ رہا ہے. ہمیں یہ خدا کا عکس تمام کا تمام نظر آ رہا ہے. جگہ کس نے چوز کر دی؟ خدا نے. کس کو رکھنے کے لیے؟ اپنے نام کو رکھنے کے لیے. آدمی کبھی اس کے نام کی جگہ نہیں رکھ سکتا, خدا رکھے گا. اس جگہ کا انتخاب کون کرے گا جی؟ خدا کرے گا. اب خدا کے علاوہ کوئی کر ہی نہیں سکتا. یہ باتیں ہمیں اس کا عکس کے وقت لے جاری ہیں, اور ہم ان کی طرف نظر کریں, اس میں مسیح کو دیکھیں. پورا پرانا عہد نامہ مسیح کے عکس کو بیان کر رہا ہے. مصر کے اندر عید فصح, مصر کے اندر کیا تھی جی؟ عید فصح کے موقع پر جب برا قربان ہونا تھا تاکہ لوگ بچ سکے. ہم سمجھتے ہیں کہ خدا کے پاس ایک جگہ ہے اور ایک ہی حالت تھی, چاہیے کہ وہ کون کتنا بھی نوجوان ہے کہ بوڑھا ہے, خدا یہ نہیں دیکھا. اس آیت کو پھر سے ہم دیکھیں. ہم سمجھتے ہیں کہ خدا کے پاس ایک جگہ ہے اور ایک ہی حالت تھی, چاہیے کوئی کتنا نوجوان, کتنا بوڑھا, کوئی عالم یا جو کچھ بھی ہے, ان کو ضرور اس خالص جگہ پر آنا تھا. بوڑھا ہے کہ جوان ہے کہ جو کچھ عالم ہے, جو کچھ بھی ہے, جو خدا نے وہ خاص جگہ رکھی ہے, ان کو اس جگہ آنا تھا. مصر میں آپ نے دیکھا اسی جگہ آ کر عید فصح کر رہے تھے. اس جگہ کے علاوہ کوئی جگہ تھی نہیں کہ جہاں پر وہ عید فصح کر سکتے. اب یہ جگہ کس نے رکھی تھی؟ خدا نے رکھی تھی. اب نبی کہتا ہے کہ کتنے کوئی بوڑھا کیوں نہ ہو, عالم کیوں نہ ہو, جو بھی ہے اس کو ضرور اس خاص جگہ پر آنا تھا. اس کے علاوہ باقی تمام جگہیں فضول تھی. آپ کو ضرور اس ایک ہی جگہ ہونا ہے, نہ کہ ہوگا جو اس نے مہیا کی. اب جو خدا نے مہیا کیے وہ خدا کا مہیا کردہ بھر ہے. آپ کو اس کی رفاقت میں, اس کی بیداری میں, اس کے کلام میں اس کے ساتھ آنا ہے. قربانی کا برہ کس طرح کو رکھنا چاہیے. قربانی دا برہ بھی سانو نبی دسے کس طرح رکھنا چاہیے. ٹھیک ہے, قربانی کا بکرا کس طرح رکھنا چاہیے. نر برے کے بغیر, نر برا ہونا چاہیے. کیڑا برا ہونا چاہیے جی؟ نال بولو گے مینوں ایسا لگتا ہے کہ پتہ نہیں کہ میں نو ختم ہی کراں. بہت تھوڑی آواز آمین ہیلیلویا کی آواز ہی نہیں آ رہی. ٹھیک ہے, قربانی کا برا کس طرح کو رکھا جائے. نر برا بغیر کسی داغ کے, نر برا بغیر کسی داغ کے. کیسے بزرگ کو ذبح کرے, ان بزرگ کو کیسے ذبح کرے, اے بھی ان پتہ ہونا چاہیے. اور کیسے اس کا خون دروازے پر چھڑکا جائے. نر برا بھی ہونا چاہیے. ذبح کنے کرنا ہے جی؟ بزرگ نے. تے بزرگ کیڑا ہے؟
ਉਹ ਬਜ਼ੁਰਗ ਕਿਹੜਾ ਜੀ ਬੋਲੋਗੇ ਜੀ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਮਾਸਟਰ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਲਾਮ ਕਹਿੰਦਾ ਅਗਰ तुम्हें कोई बीमार हो तो कलीसिया के बुजुर्ग को बुलाए वो ये नहीं होता कि कोई बूढ़ा बाबा लेके आ जाएंगे बुजुर्ग खुदा के खातम ठीक है अब हमें यहाँ पर बताया जा रहा है कि बेदाग बर्रा होगा और बुजुर्ग उसको क्या करेगा ज़बह करेगा और कैसे उसका खून दरवाजे पर छिड़का जाए ये सब आने वाले मसीह का अक्स है ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਉਹ ਮਸੀਹ ਦਾ ਸਾਰੀ ਬਾਈਬਲ ਸਾਨੂੰ ਮਸੀਹ ਦਾ ਅਕਸ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਉਥੇ ਇੱਕ ਬਰਰਾ ਜ਼ਬਾ ਕਰਦੇ ਪਏ ਉਹਦੇ ਕੋਈ ਦਾਗ ਦੱਬਾ ਕੋਈ ਜੁਦੀ ਨਹੀਂ ਉਹ ਬਰਰਾ ਉਹਨੂੰ ਬਰੇ ਨੂੰ ਜ਼ਬਾ ਵੀ ਕੌਣ ਕਰ ਰਿਹਾ ਪਿਆ ਬਜ਼ੁਰਗ ਕਰ ਰਿਹਾ ਪਿਆ तो ये मसीह के आने का तमाम क्या था एक अक्स था जब मौत का फरिश्ता उस जमीन पर से गुजरेगा उस छिड़के हुए खून के नीचे खुदा ने जगह मुहैया की थी जब वो इबादत गुजरान से मिलता है अब वो वक्त को हम दुरुस्त जगह में दाखिल हो जाए और फर्दन इसके बाहर निकल आए और उस जगह को तलाश करें कि वो कहाँ है क्योंकि उसकी चुनी हुई जगह के अलावा हर जगह मौत है लेकिन जिस जगह वो चुनाव करता है वहाँ मौत नहीं आ सकती जो उसकी चुनी हुई जगह जो नहीं है ना उस जगह हर एक जगह मौत आ सकती है मगर जिस जगह को यीशु चुनता है वहाँ पर मौत नहीं आ सकती अगर आप कुर्बानी के बर्रा पर गौर करें मौत पहले वहां आ चुकी थी क्योंकि बर्रा ज़बा हो चुका था लिहाजा मौत ने जिस जगह का दौरा किया तो फिर खुदा ने वादा किया वही उसकी जगह होगी इसके बाद वो नजर नहीं आएगी वो मौत की जगह पे नजर आई उसी बाद वो मौत रोते नजर नहीं आई अब हम देखते हैं कि कुर्बानी का बर्रा क्या है उस वक्त जिंदगी की जगह कौन सी है मसीह पर नजर करते हुए और उस कुर्बानी का बर्रा लेते हैं मसीह पर नजर करते हुए उसे क्या ले रहे हैं जी कुर्बानी का बर्रा ले रहे हैं जबकि वो खालिस बगैर मिलावट के खुदा का कलाम वो बर्रा की सी जी खुदा का कलाम वो क्या था जबकि वो खालिस बगैर मिलावट किए खुदा का कलाम था यूना एक बाप कहता है इब्तिदा में कलाम था कलाम खुदा के साथ था और कलाम ही खुदा था और कलाम मुजस्सम हुआ और हमने उसे यूं देखा जैसे बाप के इकलौते बेटे अब ये बगैर मिलावट के खुदा की मिलावट है ऐसी हाँ जी दसो हाँ जी ऐसी खुदा की मिलावट है ऐसी तो यीशु की मिलावट होनी चाहिए यीशु की कोई मिलावट नहीं वो कलाम बनकर आपके और मेरे बीच में आ गया लिहाजा वो खुदा का बगैर मिलावट मुजस्सम कलाम ज़हर वो बगैर मिलावट वाला मुजस्सम कलाम क्या हो रहा है यीशु मसीह क्या हो रहा है ज़हर हो जब वो ज़हर हो रहा है तो हम देखते हैं हम दुनिया के किसी भी चर्च और तंजीम को उसके साथ मुंसलिक नहीं कर सकते दुनिया के किसी भी चर्च को और तंजीम को उसके साथ मुंसलिक कर सकते हैं नहीं क्योंकि ऐसा मुमकिन ही नहीं हम किसी इमारत के ऊपर मसीह के नाम को लिखे मसीह की कलीसिया ऐसे कि वो मसीह की कलीसिया नहीं बन जाएगी वो मसीह के नाम लिखे मसीह की कलीसिया तो क्या वो मसीह की कलीसिया बन गई नाम लिखो जरा गौर करें तवज्जो करें हालेलुया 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 जब तू हालेलुया नहीं कहोगे फिर मैं इन्हें रिपीट करता जाऊंगा तो फिर बैठे रहो ठीक है अब तुम सुनोगे हम दुनिया के किसी भी चर्च और तंजीम को उसके साथ मुंसलिक नहीं कर सकते किसी भी कलीसिया किसी चर्च को मुंसलिक नहीं कर सकते क्योंकि अब मुमकिन ही नहीं कि हम किसी इमारत के ऊपर मसीह के नाम को लिखे कि मसीह की कलीसिया ऐसे वो मसीह की कलीसिया नहीं बन जाएगी लेकिन जब खुदा अपने नाम को कोई रखे तो वो फिर खुदा का काम करेगा अगर खुदा एक जगह पर अपने नाम को रखेगा ना तो वो नाम खुदा का काम करेगा ठीक है सिर्फ वो बाइबल के अंदर आज के जदीद जमाना की किस्म मौजूद है क्योंकि नमरूद उसका आगाज उनके अंदर ऐसे भी नमरूद का आगाज करता प्यास नमरूद उसका क्या कर नहीं आ रही तो पूछ सकते हो क्योंकि मैं तो खुदा का शुक्र अदा करता मैंने 2-3 दफा इस बुक को पढ़ा ठीक है अब नबी कहता है कि एक जगह नमरूद बना रहा है बाइबल में उसका जिक्र है कि एक जगह नजर आ रही है कि क्योंकि नमरूद ने
اس کا آغاز کیا اور زور دیا کہ تمام مذہب ایک ہو جائے. نمرود پہلا بندہ جن نے زور دیتا کہ تمام مذہب کی ہو جائیں گے تو ناسیہ کون سا بھی نمرود ہی بن گئی. ناسیہ کون سا بھی ان کی بن گئی جائے نمرود ہی بن گئی جائے. انہوں نے بھی کیا کہ تمام مذہب ایتھے بھی یہ بھی کہہ رہا ہے کہ تمام مذہب ایک ہو جائیں گے نا. اے چیز بائبل جی موجود ہے. جب خدا کا ادھر نام ہی نہیں ہے, جب خدا کے کلام کی مخالفت کی جا رہی, جب خدا کے کلام کو پورا ہی نہیں کیا جا رہا, تو پھر تسی نمرود. اب ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ اس آغاز کی نے کیتا جی نمرود نے کیا. اور یہی تنظیموں کے عقائد آج ہمارے زمانے میں ہیں. زور دے کر انہیں اتحاد میں لایا جا رہا ہے کہ تم ضرور اس کا حصہ بنو, نہیں تو تم باہر ہو. لیکن یہ انسانی ذہن کی صلاح ہے اور یہ قائم نہیں رہ سکتی. انسانی ذہن کی صلاح ہے, نمرود کی صلاح قائم رہی. اور دسو جی قائم رہی ہے تو نہیں رہی. انہیں کہ انسانی ذہن نے اگر کچھ قائم رہے گا وہ خدا کی ذہن سے جب نمرود بھی قائم رہا, نبی کہہ رہا تھا اے بھی نہیں قائم رہے گی. لیکن یہ انسانی ذہن کی صلاح ہے اور یہ قائم نہیں رہ سکتی. یہ خدا کی مرضی نہیں ہے. یہ ممکن نہیں کہ خدا اپنے نام کو کسی ایسی جگہ پر رکھے گا جہاں اسے رد کیا جائے. انہیں ہو سکتا ہے کہ خدا نے تسی رد بھی کرو ہیں, خدا دے یسوع دے تسی خدا نے دے انکار کرو تے تسی کو نہیں جی, پھر تسی یسوع مسیح دے بپتسمے دے بھی انکار کرو, سچے فرشتے دے انکار کرو, بائبل دیاں 66 کتاباں دے انکار کرو تے بدتر بنا دو. اب یہاں پر آپ دیکھیں کہ نبی ہمیں صاف بتا رہا ہے, صاف کہہ رہا ہے کہ جہاں اس کا اپنا کلام اس کا انکار کر رہا ہے, خدا اس جگہ تے اپنے نام رکھے گا جتنے وہ اپنا کلام ہی وہ انکار کرتا پیا کر ہے, وہ ایسا نہیں کر سکتا. بائبل فرماتی ہے اگر دو شخص بام متفق نہ ہو تو کیا اکٹھا چل سکیں گے. ہوں تو ہم پوچھا جا رہا ہے, بائبل کہہ رہی ہے کہ دو آدمی متفق ہی نہیں گے تو اکٹھا چل سکتے نہیں. کیوں پھر متفق ہوتے تھے پھر چلو جب دیکھ خدا کے جو بندے ہیں وہ کہتے ہیں کہ تیرے گھر کی غیرت مجھے مار گئی. ہمیں صرف اپنے خدا دیکھو, اگر میں وہاں سے کسی جگہ سے لیتا ہوں 8, 10, 15 لاکھ روپے, نہیں جی میں تھوڑا کھاتا بڑھانا ہے, اسی رات خدا جان طلب کر لوں گا. 8, 10 لاکھ میرے کسی کام کا آیا کسی نے تو پھر اتنے سٹے گا جا رونا دانتوں کا پیس لیں. اے بیٹے بچوں, میں اپنے بچوں کو پہلے آگے رکھا. ہمیں یہ نہیں پتا کہ میرے بچوں نے یہ بننا ہے وہ بننا ہے ایسا کرا, مگر مجھے یہ پتا ہے کہ انہوں نے مر کے اپنے خدا کے پاس جانا. جب ہم نے خدا کے پاس جانا ہے تو ہم سے پوچھا جائے گا کہ آپ جس جگہ پر تھے وہاں پر میرا نام کو رکھا گیا تھا. اگر اس بک کی سٹڈی کریں تو نبی بتاتا ہے کہ وہ جگہ, نبی جہاں پر کھڑا تھا, کہہ رہے یہ جگہ ہے جہاں پر خدا نے اپنے نام کو رکھا ہے. جب خدا نے نام کو رکھا تھا تو ایک عورت کو کفن دفن کر کے خوشبوئیں لگا کر اسے دفنایا جا رہا ہے. نبی ہوتا کہ دعا کیا تو اور نکل آئی بات. اب جہاں پر خدا اپنے نام کو رکھتا ہے وہاں پر زندگی آ جاتی ہے. وہاں پر کیا آ جاتی ہے؟ زندگی آ جاتی ہے. اب ہمیں پتہ لگ رہا ہے کلام میں کیسے خدا اس جگہ رہ سکتا ہے جہاں اس کا اپنا کلام اس کا انکار کر رہا ہے. ہوں اسی کہہ رہے ہیں خدا دا کلام, خدا دا اپنا کلام لکھیا ہوتا کہ کیا کر رہا ہے؟ انکار کر رہا ہے. ہم متفق نہ ہوں تو کیا اکٹھے چل سکتے ہیں؟ ہمیں ضرور متفق ہونا پڑے گا. ہمیں ضرور کیا ہونا پڑے گا جی؟ متفق ہونا پڑے گا. اور کس بات پر متفق ہوں؟ ارے بڑے ہوں آ رہے کوئی سمجھ بھی نہیں ہو. ہاں نبی نے بڑے ہوں کہا گیا پھر انہوں سمجھانا جا رہا ہے. ہمیں کس بات پر متفق ہونا ہے؟ ایک دوسرے کے ساتھ متفق نہیں, بلکہ جتنا زیادہ ہو سکے کلام کے ساتھ متفق. ایک دوسرے نہ متفق ہونے کی ضرورت نہیں, میرا متفق ہونے کی ضرورت نہیں, بھائی اکرم روشن متفق ہونے کلام متفق ہونے. ٹھیک ہے, کلام کے ساتھ متفق ہو, یہ ہمارے لیے متفق ہونے کا مقام ہے. کلام ہمارے لیے کیا جی؟ متفق ہونے کا مقام ہے. کیونکہ خدا کے مقام پر ہم نے متفق ہونا ہے. جب ہم خدا کے مقام پر متفق نہیں ہوں گے تو ہمیں وہاں دیکھا جائے گا جہاں رونا دانتوں کا پیس.
ہمارے لیے متفق ہونے کا مقام ہے خدا کی جگہ، مہیا کردہ جگہ۔ جس جگہ کا اس نے انتخاب کیا ہے وہ مسیح ہے، جس جگہ کا اس نے انتخاب کیا ہے وہ مسیح ہے۔ اگر آپ نے خدا سے ملنا ہے تو آپ کو مسیح سے ملنا پڑے گا۔ اس نے کہا اے استاد مجھے باپ دکھا، کہتا ہے ولبر کیا تو نے مجھے اتنی مدت سے نہیں دیکھا؟ جس نے مجھے دیکھا ہے اس نے باپ میں دیکھا، باپ مجھ میں اور میں باپ میں ہوں۔ اب ہمیں پتہ لگ رہا ہے جس جگہ کا اس نے انتخاب کیا ہے وہ مسیح ہے، جس جگہ کا اس نے انتخاب کیا وہ کیا ہے جی؟ مسیح ہے، میرا اور آپ کا جیسس ہے، جس سے ہم محبت کرتے، جس کے بغیر ہم رہ نہیں سکتے۔ کلام کہتا ہے ماں باپ بہن بھائی بیوی بچے چھوٹے، خدا تجھے نہیں چھوڑے، کیونکہ اسی کے ساتھ متفق ہو جائے، کیونکہ وہ آپ کو کبھی اکیلا نہیں چھوڑے گا۔ جس جگہ کا اس نے انتخاب کیا ہے وہ کیا ہے جی؟ مسیح ہے۔ کیڑی جگہ جی؟ وہ انہیں بیٹھے جو آواز ہی نہیں آ رہی، وہ جگہ کون سی ہے؟ مسیح واحد، یسوع مسیح واحد ایک ایسا نام ہے جب ہم ہونٹوں پر لبوں پر لاتے ہیں تو تمام کمزوریاں، بیماریاں، ابلیسی قوتیں، طاقتیں، ابلیس کے تمام بندھن اور جوئے ٹوٹ جاتے ہیں۔ اب متفق ہونے کی ایک ہی جگہ وہ ہے خداوند یسوع مسیح۔ یسوع مسیح میں اس کے اندر، اب یسوع مسیح نے کہا کہ اب میں پھر تمہارے کیا ہوں گا؟ اندر ہوں۔ اب یسوع مسیح آپ کے اندر ہے، اور وہ اس انتخاب والی جگہ صرف کیونکہ وہ ہو سکتی ہے، صرف وہ ہی اندر آ سکتا ہے اور کوئی نہیں اندر آ سکتا۔ اگر بیڈ اسپرٹ بھی آ سکتا ہے اندر، آ سکتا ہے بیڈ اسپرٹ، وہ کس وقت آتا ہے؟ جب آپ اس کا انتخاب نہیں کرتے۔ جب آپ نے اس کا انتخاب کر دیا تو پھر وہ آپ کے اندر ہوگا۔ جب اس نے دیکھ لیا نا زکئی کو تو نے کہا کہ میں تیرے کار ہوں، پھر اس کے گھر نہیں بلکہ اس کے اندر آ گیا۔ جب اس کے اندر آ گیا تو انہیں سارا گناہ کاٹ دیا۔ آج یسوع بھی آپ کے اندر آنا چاہتا ہے تاکہ آپ سارے گناہ کو نکال دے۔ اب وہ اپنے باپ کے نام سے آیا، یونا 5 باب اس کی 43 ہے، میں اپنے باپ کے نام سے آیا اور تم مجھے قبول نہیں کرتے، لہذا وہ جگہ ہے جہاں خدا نے اپنے نام کو رکھا ہے۔ خدا نے اپنے نام کو رکھا کس کے اندر؟ یسوع مسیح کے اندر، اور اس نے کہا کہ میں اپنے باپ کے نام سے آیا اور تم مجھے قبول نہیں کرتے۔ کتنے دن خدا نے اپنے نام رکھا؟ نبی نے ہمیں بتایا نا کہ وہ جو نام رکھا ہے جس میں نجات ہے، جہاں پر ہم نے پرستش کرنی ہے، وہ جگہ یسوع مسیح ہے۔ اور وہ اس نے بتایا کہ یونا 5 باب اس کی 43 ہے، میں اپنے باپ کے نام سے آیا اور تم مجھے قبول نہیں کرتے، لہذا وہ جگہ جہاں خدا نے اپنے نام کو رکھا ہے اپنے بیٹے کی قربانی کے نیچے، صرف وہی خدا کی مہیا کردہ جگہ ہے۔ اس علاوہ کوئی بھی میرے بہنوں بھائیوں مہیا کردہ خدا کی جگہ نہیں، ایک ہی جگہ ہے اور وہ یسوع مسیح ہے۔ ہم یسوع مسیح کے ہیں، وہ ہمارا ہے، اور ہم اعلان کرتے کہ ہم اس کی دلہن ہیں۔ اب ایک ہی مہیا کردہ جگہ وہ کیا ہے؟ ہمارا یسوع مسیح۔ وہاں پر لوگ خدا کے ساتھ جو مسیح میں تھا ملاقات کر سکتے۔ اگر آپ نے ملاقات کرنی ہے تو آپ مسیح میں آ جائیں، پھر آپ خدا کے ساتھ ملاقات کر سکتے۔ ایک ہی مقام ہے، وہ کیا ہے جی؟ ہمارا خداوند یسوع مسیح، جہاں پر آپ نے خدا سے ملاقات کر سکتے۔ خدا کو ایک باڈی چاہیے جس کے اندر وہ باپ، بیٹا اور روح القدس کو ظاہر کر سکتا، وہ یسوع مسیح تھا۔ اب وہ ایک ہی جگہ تھی جہاں پر آپ خدا سے ملاقات کرتے، وہی اس کی چنی ہوئی جگہ ہے، کوئی تنظیم نہیں، کوئی عقائد نہیں، کسی اور طرح کی چیز۔ خدا نے وعدہ کیا ہے کہ وہ صرف یسوع میں اس کے ساتھ ملاقات کرے گا، کیونکہ وہی ایک جگہ ہے جس پر اس کا نام لکھا ہوا۔ ایک ہی جگہ جس سے نام لکھا ہے وہ یسوع مسیح، اور صاف لکھا، پس اسرائیل کا گھرانہ یقین جان لے خداوند خدا ایک ہی خدا ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کے بہت سے القاب اس کتاب میں ہر جو رات کی بات کی جاتی ہے کہ خدا کے بہت سے القاب ہیں۔ یہوہ، یہوہ رفا، یہوہ نسی، وہ شارون کا گلاب، وادی کا سوسن، صبح کا چمکتا ہوا ستارہ، الفا اومیگا، ابتدا اور انتہا، پھر باپ، بیٹا اور روح القدس ہے۔ یہ سب القاب ہیں، نام نہیں۔
नाम एक ही है, खुदावंद यीशु मसीह। सब के सब मेरे बहनों और भाइयों का अलकाब, ये सब के सब नबी ने समझता है सारे अलकाब ही। अगर कोई खुदा ना है तो खुदावंद यीशु मसीह है, लेकिन उसका नाम, खुदा का नाम यीशु मसीह है। मसीह क्या हुआ? आसमान के नीचे आदमी, मसीह की बाबत कहा क्या कि आसमान के नीचे आदमियों को दूसरा नाम ही नहीं बख्शा। कोई दूसरा नाम बख्शा गया है जिन्हें निजात हो? मुर्दे आज किधर आज जिंदा कर देते? केड़ी प्रस्ती चाहिए यीशु का नाम है लिखा, यीशु के अलावा कोई ऐसा नाम ही नहीं। अब हम देखते हैं कि बताया गया है आसमान के नीचे आदमियों को दूसरा नाम ही नहीं बख्शा गया जिसके वसीला से हम बच सके। हम समझते हैं कि ये सच, और समझते सच है, उल्टी नजर नहीं आती। सारे लोग ने उसे दुल्हना जो सो गई ना उदो ही दूल्हा जो दुल्हना सो गई ना उंगलाने शुरू कर, कोई देर होगी, देर नहीं सुन देखना ऐ देखने के लिए रूह की बारिश तुहाडे ते बरसदी। आज तुहानू दे च पूरा भिजना है, सिर तो लैके पैरों के तलवे तक कोई जगह नहीं छोड़नी कि जहां भी कोई दर्द होगी, इब्लीस की कुव्वत ताकत होगी, इब्लीस की मकारी चालाकी शारी होगी, आज यीशु मसीह के नाम से दूर होगी। अब हम देखते हैं, समझते हैं कि ये यीशु मसीह है और सिर्फ वही एक जगह है जहां आप उसकी प्रस्तिश कर सकते हैं। एक जगह है खुदा की प्रस्तिश के लिए मुहैया करता जगह, जिसकी बाबत हम बता रहे थे, फिर इसे रिपीट करो। हम समझते हैं कि ये मसीह है, सिर्फ वही एक जगह है जहां हम उसकी प्रस्तिश कर सकते हैं। सिर्फ एक ही जगह है जहां हम उसकी प्रस्तिश कर सकते, वो है यीशु मसीह। क्योंकि उसने वादा किया जहां 2 या 3 में नाम से वहां पर मैं मौजूद हूँ। यीशु अगर मौजूद ही नहीं है तो आप उसकी प्रस्तिश करेंगे, बेफायदा उसकी प्रस्तिश होगी। तो यीशु कहां पर मौजूद है? जब आप पूरे कलाम के साथ हो, जब आप पूरे कलाम को पूरा करते होंगे, अब जब आप पूरे बदले होंगे। अब यहाँ पर एक ही सिर्फ जगह है जहां पर आप बच सकते, और वो यीशु मसीह है। मरकज 16 में उसने कहा वो मेरे नाम से बदलू को निकाले। एक ही नाम, केड़े नाज कड़े यीशु मसीह ने मेरे नाम से बदरुओं को निकालेंगे, मेरे नाम से सांपों को उठाएंगे। अगर कोई जर पहचाने वाली चीज पिएंगे उन्हें कोई जर ना पहुंचेगा। किस नाम से? यीशु मसीह के नाम। यीशु मसीह के नाम से बदरुओं को कौन से नाम से निकाला जा रहा है? यीशु मसीह के नाम से। अब हमने देखा कि मरकज 16 में भी सिर्फ उसी के एक नाम की बाबत लिखा है कि वो मेरे नाम से बदरुओं को निकालेंगे, बीमारों को अच्छा करेंगे। उसके नाम से, यीशु के नाम का मतलब है यहोवा बचाने वाला। मतलब सारे लकाब सी बाद एक आ गया कि यीशु मसीह, और यीशु मसीह के नाम का मतलब है बचाने वाला। यीशु मसीह के नाम का क्या मतलब है? यीशु मसीह के नाम का क्या मतलब है? हम सबको यीशु मसीह नहीं बचाए, उसके अलावा कोई नहीं बचा सकता। किसी और के अंदर ये खूबी मौजूद ही नहीं थी कि वो बचा सकता। ये सिर्फ और सिर्फ खूबी यीशु मसीह में मौजूद थी, क्योंकि खुदा ने अपना नाम रखा, और वो ही नाम आज खुदा आपके अंदर भी रखना चाहता है। वो ना अगर उन्हें थे हंसता तो फिर तुम्हारे अंदर भी रखना चाहता है ना। अब मैं तुम्हारे सामने, फिर मैं तुम्हारे अंदर होएगा, तो फिर वो ना ही तुम्हारे अंदर आ गए। अब वो नाम आपके अंदर रखा जा रहा है। यीशु का मतलब है यहोवा बचाने वाला। यूना 10 बाप में यीशु ने कहा भेड़ों का दरवाजा। यीशु ने तो साहब ऐसा अगर आज खुदा दी पेड़ा ते साडा दरवाजा होवे, ਅਸੀਂ ਯਿਸੂ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ 'ਚ ਹੋ ਕੇ ਤੇ ਨਵੇਂ ਯਰੂਸ਼ਲਮ ਵੱਲ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਹੁਣ ਇਹ ਨਵੇਂ ਯਰੂਸ਼ਲਮ ਵੱਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਨਵੇਂ ਯਰੂਸ਼ਲਮ ਵੱਲ ਜਾਗੇ ਯਿਸੂ ਸੀ ਬਗੈਰ ਯਿਸੂ ਨੂੰ ਬਾਈਪਾਸ ਕਰਨ ਦੀ ਇਬਲੀਸ ਨੇ ਬੜੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ, ਤੇ ਉਹ ਕਿ ਉਹਦਾ ਅੰਜਾਮ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ? ਅਸਮਾਨ ਤੋਂ ਥੱਲੇ ਸੁੱਟਿਆ ਗਿਆ। तो ऐ ही ना अगर तुसी भी यीशु ਨੂੰ बाईपास करने की कोशिश करो तो जमीन ती रह जाओ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ अपने बाप के नाम। इस जमीन का बाप है वो इब्लीस है, तुम अपने बाप से हो। अब हम देखते हैं कि यहोवा बचाने वाला, उसने कहा कि यीशु ने कहा कि भेड़ों का दरवाजा मैं हूं। यहोवा बचाने वाला दरवाजा है, उसमें अलूहियत की सारी मामूरी मुजस्सम होकर सुकूनत करती है।
यीशु के अंदर क्या है? अलूहियत की सारी मामूली, जितनी खुदा की कुव्वत और ताकत है, जितना खुदा का इख्तियार है, जितनी खुदा की जिंदगी है, जितना खुदा का जोर है, जितनी खुदा का इल्म है, तमाम का तमाम खुदा यीशु मसीह के अंदर मुजस्सम है। अब यहाँ पर हमें नबी बता रहा है कि उसी में अलूहियत की सारी मामूली मुजस्सम होकर सुकूनत करती है। उसमें हम खुदा के बेटे और बेटियां हैं। अगर हम यीशु मसीह में हैं तो उसके बेटे और बेटियां हैं। अगर हम यीशु मसीह में नहीं है तो उसके बेटे और बेटियां नहीं है। अब उसी में कहा, अगर आप उसमें हैं तो हम एक खानदान हैं। अगर आप उसमें हैं तो हम सब एक खानदान हैं। तो जो अच्छे जी मैं जी भाई अकरम ने भाई कहूँ मैं भाई शायद नहीं देखना, वो चंगा खानदान है, दोनों नहीं दूसरे दे दोनों नीचे रहा। खुदा मोहब्बत है। खुदा जिसमें मोहब्बत नहीं हो खुदा से नहीं। खुदा ने मोहब्बत की है, हम सबको दर्श भी खुदा मोहब्बत का ही देकर जा रहे हैं। अब कलाम कह रहा है कि हम सब क्या है जी? एक खानदान है। इस्यों 4 बाप उसकी 30वीं है। खुदा के पाक रूह को रंजीदा ना करो जिसने मखलसी के दिन के लिए आप पर मोहर की है। अब आपने खुदा के पाक रूह को रंजीदा नहीं करना, उसने आप पर मखलसी के दिन के लिए मोहर कर दी गई। जो तेरे दाहिने गाल पर मारे उसकी तरफ बायां गाल, जो तुझसे कर्ज मांगे उससे मुंह ना मोड़। आज कर्ज मांगे भाई जेब से पैसे आओ मेरे को है। बहनों और भाइयों, साफ कलाम कहता है हाँ की जगह हाँ करो और ना की जगह ना करो, ताकि सजा के लायक ना ठहरो। अब आपके लिए किस दिन के लिए मोहर हुई जी? मुखलसी के दिन के लिए। ते खुदा एक पावरफुल है, वो आपके ऊपर एक सील लगा रहा है। खुदा ने की लाती ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ एक सील लाती। ए मोहर ਜਿਹੜੀ खुदा ने लाई है ना, ਇਹਨੂੰ ਹੁਣ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਢਾ ਸਕਦਾ, ਇਹਨੂੰ ਕੋਈ ਖੋਲ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। उथे यूना ज़ारदार होने शुरू हो गया। अब यहाँ पर कलाम क्या कह रहा है? 4:30 में खुदा ने मुखलसी के दिन के लिए आप पर एक मोहर कर दी गई है। इस मोहर को अब कोई नहीं खोल सकता। उसकी कुव्वत और ताकत से कोई बड़ा है तो वो खोलेगा, और उसकी कुव्वत और ताकत से कोई बड़ा है ही नहीं है। उसने आपके ऊपर और मेरे ऊपर मुखलसी के दिन के लिए मोहर कर दी। अब उसने आपके लिए और मेरे ऊपर क्या करे? मुखलसी के लिए मोहर करे, जब तक कि यीशु आपके लिए आ न जाए। कब तक ये मोहर है? जब तक यीशु आपके लिए आ न जाए। फिर आप नई मखलूक बन जाएंगे। आप क्या बन जाए? यीशु मसीह आ जाएगा, मोहर लगा गया ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ, बयाना ਤੁਹਾਡਾ दे गया, मोहर लगा गया। अब ये मोहर कब तक है? जब तक मसीह आ न जाए। जब यीशु मसीह आएगा तो आप एक नई मखलूक बन जाएंगे। आप क्या बन जाएंगे जी? एक नई मखलूक बन जाएंगे। बल्कि खुदा के कलाम के ताबे आ जाना है। आपको आज खुदा के कलाम की ताबे आ जाना। तो ये खुदा की मुहैया करदा जगह है। खुदा सच्चे परस्तार जो रूह और सच्चाई से उसकी प्रस्तिश करे। तो खुदावन आपको बरकत दे, खुदावन आपको कुव्वत और ताकत दे। ये ना मेरी खूबी थी, ना ये मेरी काबिलियत थी, ये खुदा की आपके साथ मोहब्बत थी जो खुदा ने आप पर जारी कर दी। हालेलुया।